اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. वो सुए लाज़ार फिरते हैं, वो सुए उस गले का
گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. دیکھو دیکھو مانگتے تاجدار پھرتے ہیں. لاکھوں قدسی ہیں گردے مزار پھرتے ہیں. لاکھوں گردے مزار پھرتے ہیں. کوئی کیا تیری بات رضا رضا کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا. ارے تجھ سے کتنے ہزار پھرتے ہیں. تجھ سے عاشق ہزار پھرتے ہیں. وہ سوئے لال ہزار